أستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فوين للمصلين فوين للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تعریفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے درود و سلام سید المرسلین امام المجاہدین شافی میشر ساقی کوثر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار رحمتیں ہوں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین پر میں نے آخری جمعہ میں بے نمازی کے متعلق
قرآن و حدیث سے دلائل پیش کیے تھے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں بے نمازی کو مشرک، کافر، منافق ان الفاظ کے ساتھ پکارا گیا ہے۔ اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے۔ آج نمازیوں کا دوسرا گروہ جو ہے تو نمازی، لیکن باوجود اس کے کہ وہ نمازی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آگ ہے ایسے نمازیوں کے لیے۔ اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے، یعنی ہم ایک گڑھے سے نکل کر دوسرے میں گر جائیں تو یہ کوئی عقل مندی نہیں ہوگی کہ ہم نمازی بن جائیں اور پھر ایسے نمازی نہ بنیں کہ جن سے اللہ محبت کرتا ہے، بلکہ ایسے نمازی بن جائیں جن کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالی فرما دیں فویل للمصلین، کہ ویل ہے ان نمازیوں کے لیے۔ اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں قد افلح المؤمنون، مومن کامیاب ہو چکا، مومن کامیاب ہو چکا۔ کون سا مومن؟ الذین ہم فی صلاتہم خاشعون، وہ مومن جو اپنی نمازوں میں خشیت، خشوع، خضوع پیدا کرنے والا ہے، یہ کامیاب ہے۔ جس کی نماز میں خشوع اور خضوع ہوگا یہ کامیاب ہے۔ ایسے نہیں ہے، نماز دیکھیں یہ کوئی معمولی عبادت نہیں ہے، ہم اسے جیسے چاہیں ادا کر لیں، بالکل نہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں اقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز قائم کرو، بے شک نماز بے حیائی اور فحاشی کے کاموں سے روکتی ہے۔ وہ کون سی نماز ہے؟ نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ہم سے برائی بھی ہو رہی ہے، گناہ کے کام بھی ہو رہے ہیں، بے حیائی بھی ہو رہی ہے، فحاشی بھی ہو رہی ہے۔ وہ کون سی نماز ہے جس کے بارے میں مالک کائنات فرماتے ہیں کہ کامیاب ہو چکا وہ شخص، کامیاب ہو گیا وہ نمازی؟ اللہ ربی، وہ کون سی نماز ہے جس کے بارے میں کائنات کے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب یہ نمازی مسجد میں آ کے نماز پڑھتا ہے، صبح و شام آتا ہے، اللہ اس کے لیے صبح و شام جنت میں مہمان نوازی تیار کرواتا ہے۔ یہ صبح آئے تب بھی جنت میں دسترخوان لگوا دیتا ہے، میرا بندہ آیا ہے۔ یہ شام کو آئے، اس کا رب پھر بھی مہمان نوازی کے لیے جنت میں دسترخوان سجا دیتا ہے۔ وہ کون سی نماز ہے؟ وہ کون سی نماز ہے جس کے بارے میں کائنات کے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، جامع ترمذی کے اندر روایت آتی ہے کہ جو شخص 40 دن با جماعت تکبیر اولی کے ساتھ اگر نماز پڑھ لیتا ہے، اس کو اللہ دو انعام دیتا ہے۔ پہلا انعام برات من النار، اللہ اس کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے، اور دوسرا انعام برات من النفاق، اللہ اس کو منافقت سے پاک قرار دے دیتا ہے۔ وہ نماز ہے کون سی؟ نماز تو میں بھی پڑھتا ہوں، نماز تو میری ماں اور بہن بھی پڑھتی ہے، یہ بزرگ اور جوان بھی پڑھتا ہے، لیکن وہ نماز ہے کون سی؟ اللہ ربی، آئیے آپ کو ایک حدیث سے مبارکہ سناتا ہوں کہ کون سی نماز ہے جس پہ اللہ راضی ہو جائے گا، اللہ جہنم سے آزاد بھی کر دے گا، اللہ منافقت سے پاک بھی کر دے گا۔ سنن ابو داؤد کے اندر، کتاب الصلاۃ کے اندر یہ حدیث آتی ہے ان عبادۃ ابن صامت قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں
کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خمس صلوات افترضهن اللہ تعالی، اللہ نے تم پر پانچ نمازیں فرض کی ہیں. پانچ نمازیں، کتنی نمازیں جی؟ پانچ نمازیں، تین چار نہیں، دو نہیں، ایک نہیں، پانچ نمازیں تم پہ فرض کی ہیں. من احسن وضوءهن، پہلی شرط کہ جو اچھا وضو کرے گا ان نمازوں کے لیے. اچھا وضو کون سا ہے؟ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. جو بعد میں اس میں کچھ انٹریاں کر لی گئی وہ وضو اچھا نہیں ہے، یاد رکھو. وضو وہی اچھا ہے جو محمد کریم نے اپنے صحابہ کو سکھایا. فرمایا کون سا؟ من احسن وضوءهن، بہترین وضو کرتا ہے یہ نمازی. وصلهن لوقتهن، اور پھر ان نمازوں کو وقت پر ادا کرتا ہے. کبھی کب پڑھ لی اور کبھی کب نہیں، نہیں. دوسری شرط اس کی بیان کر دی کہ اس کو وقت پر پڑھتا ہے. وأتم ركوعهن، اور اس کے رکوع کو بھی اچھے طریقے سے کرتا ہے. رکوع و سجود بڑے احسن انداز سے ٹھہر ٹھہر کے کرتا ہے. وخشوعهن، اور اس کی نماز میں خشوع خضوع ہوتا ہے. یہ ڈر رہا ہوتا ہے اپنے رب سے. یہ دنیا کے سارے معاملات خیالات کو مسجد کی چوکھٹ سے باہر پھینک کے آتا ہے، کہتا ہے اب میرے اور میرے رب کا تعلق قائم ہونے والا ہے. یہ مسکین بن کے آتا ہے، یہ درخواست گزار بن کے آتا ہے، یہ دنیا کا سب سے بڑا مجرم بن کے اللہ کے سامنے پیش ہوتا ہے. یہ معنی ہے خشوع اور خضوع کا. ہم نے سمجھ لیا کہ بس ہم نے ٹکرے مار لی ہیں اور بس ہو گئی نماز. نہیں میرے بھائی، فرمایا وخشوعهن، یہ خشوع بھی اختیار کرتا ہے، خضوع بھی اختیار کرتا ہے. اللہ سے ڈرتے ہوئے اللہ کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے. جب یہ شرائط پوری کر لیتا ہے اللہ کے نبی، پھر اس نمازی کو ملے گا کیا؟ کائنات کے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کان لہ علی اللہ عہدا ان یغفر لہ، اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ ایسی نماز پڑھنے والے کو اللہ بخش دے گا. نماز ایسی پڑھو، اللہ کی قسم ایسی نماز پڑھو کہ میرا رب فوراً تمہارے اوپر اپنی رحمتیں برسا دے. وہ صحابہ اکرام واللہ ایسی نمازیں ادا کر جاتے تھے، ایسی نمازیں. اور پھر سیدنا عمر کے دور میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک صحابی جب اپنے لشکر کے ساتھ ایک جنگل کے باہر آ کے کھڑا ہو گیا، باہر آ کے کھڑا ہوا، ساتھیوں نے کہا رات یہاں پہ گزاریں گے. باقی ساتھی کہنے لگے کہ یہاں تو بڑے جانور ہیں، وحشی درندے رہتے ہیں. اس نے کہا کوئی بات نہیں ہے. اس کمانڈر نے، سیدنا عمر بن خطاب کے کمانڈر نے، اس نمازی نے کھڑے ہو کے جنگل کے باہر کہا تھا کہ او جنگل کے وحشی درندوں، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام، صلی اللہ علیہ شریک کا بندہ تم کو حکم دیتا ہوں، آج رات یہ جنگل چھوڑ کے نکل جاؤ. اللہ اکبر، ساتھی گواہ ہے اس بات کے. کہتے ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا کہ وحشی درندے اپنے بچوں کو منہ میں پکڑ کے جنگل چھوڑ کے جا رہے تھے. ایسا نمازی چاہیے اللہ کو. سارے رو رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں اللہ اس کرونا کو ٹال دے. ایک چھوٹا سا جو نظر بھی نہیں آتا آنکھ کے ساتھ اللہ کی، وہ مخلوق ان نمازیوں کی دعاؤں سے رفع نہیں ہو رہا. کیوں؟ اللہ اکبر. اللہ ہم سب کو ایسی نماز ادا کرنے کی توفیق دے جو اللہ قبول کر لے. کائنات کے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یاد رکھیں خشوع خضوع کے بغیر نماز کے بارے میں حکم سن لیں. اللہ کے لیے سجدہ کرو، مزہ آ جائے. کب آئے گا پتہ ہی نہیں ہے اس بیچارے ہزیان کی مرض والے کو. منہ کچھ بول رہا ہے، دل کہیں پہ ہے، دماغ اس کا دکان پہ. پھر اسے سبحان ربی اللہ کی قدر لذت کیسے محسوس ہو جائے. اسے پتہ ہی کوئی نہیں ہے کیا پڑھ. قد افلح المؤمنون،
الذین هم فی صلاتهم خاشعون، کامیاب ہو گیا وہ مومن جو اپنی نمازوں میں خشوع خضوع اختیار کر لیتا ہے۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسے شخص کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ غور کیجئے گا، اسپیشلی میرے وہ بھائی جو نماز کو شائع سمجھتے ہیں، یہ کوئی ایکسرسائز ہے؟ فٹافٹ سجدے، رکوع اور سلام اور وعلیکم سلام، اور مسجد سے باہر دوڑتا ہے کہیں میری دکان نہ لٹ جائے، میرا مال تیرا تو سب کچھ برباد ہو جائے گا اگر ایسی نماز پڑھ۔ میں اس پہ انشاءاللہ حدیث بیان کرتا ہوں، ابھی پہلے یہ سنیے۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے، نبی کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھا، آیا، نماز شروع کی، رکوع میں گیا، رکوع میں جاتا ہے بس ایسے گیا اور آیا، سجدہ کیا اور اسی طرح اسے پتہ ہی نہیں ہے میں نے سجدہ کیسے کرنا ہے، بے اعتدالی سے نماز پڑھ کے جانے لگا۔ کائنات کے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو روکو، اس کی نماز نہیں ہوئی۔ لو مات ہذا علی حالہ ہذہ مات علی غیر ملت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ اسی طرح نماز پڑھتا رہا اور اسے موت آ گئی تو یہ ملت امت محمد پہ نہیں مرے گا۔ ہم نے کیا سمجھ لیا اس بات، یہ ملت محمد پہ نہیں مرے گا، یہ فٹافٹ نماز پڑھنے والا خشوع خضوع سے خالی، رکعت قلبی حضور قلبی ہے ہی نہیں اس کو۔ اللہ کی قسم، نماز ہم شروع کرتے ہیں نا، پہلا جملہ جب کہتے ہیں اللہ اکبر، اگر اس دل میں تھوڑی سی تڑپ ہو، اللہ کی قسم بندے کی ساری زندگی کے گناہوں کو یہ نکال کے باہر پھینک دے۔ لیکن اس بیچارے کو پتہ ہی نہیں ہے میری زبان کہہ کیا رہی ہے۔ ہاں، اسے سو سو والے، ہزار ہزار والے سو نوٹ پکڑا دو تو یہ ان میں سے جعلی اور نقلی نوٹ کو ایک منٹ میں نکال کے رکھ دے گا، اور جب کہا جائے گا نماز کا ترجمہ سیکھ لے، کہے گا میں کند ذہن ہوں، ان پڑھ ہوں، مجھے سمجھ نہیں آتی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر اسی حال میں یہ مر گیا، یہ نماز پڑھنے والا، ایسی نماز پڑھنے والا، یہ ملت محمد پہ نہیں مرے گا۔ اور ساتھ ہی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ٹھونگے مار کے نماز پڑھنے والے کی مثال اس شخص کی ہے جو سارا دن بھوکا رہتا ہے اور رات کو اسے دو کھجوریں ملتی ہیں، وہ کھا تو لیتا ہے لیکن اس کا پیٹ بھرتا نہیں ہے۔ یہ نمازی بھی ایسا ہے، نماز پڑھ تو لیتا ہے لیکن اللہ کے ہاں اس کا کوئی اجر ملتا اس کو نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ صحیح بخاری کے اندر ایک حدیث آتی ہے، حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کائنات کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ صحابی فرما رہا ہے، کہتے ہیں ایک شخص اسی طرح نماز پڑھ رہا تھا بے اعتدالی کے ساتھ، کوئی خشوع خضوع نہیں، اسے پتہ ہی نہیں ہے میں اپنے رب کے سامنے کھڑا۔ علی ابن حسین، جسے زین العابدین کہا جاتا ہے، اللہ اکبر، اللہ کی کروڑوں رحمتیں اس شخصیت پر، وضو کرنے لگے، وضو کرتے ہیں چہرہ سرخ ہونے لگ گیا، ہونٹ کانپنے لگ گئے، جسم ان کا ہلنے لگ گیا۔ ساتھیوں نے پوچھا جناب علی ابن حسین، آپ کا جسم کانپ رہا ہے، چہرہ سرخ ہو رہا ہے، ہونٹ لڑکھڑا رہے ہیں، کانپ رہے ہیں، کیا ہو گیا؟ کہا لگا تمہیں پتا نہیں ہے کہ میں کس ذات کے سامنے کھڑا ہونے کے لیے جا رہا ہوں، اس ہستی کے سامنے جس کو میں اللہ کہتا ہوں، میں اس کے سامنے کھڑا ہونے جا رہا ہوں، یہ میری کیفیت ایسی ہوتی ہے، روز ہوتی، میری اور آپ کی کیفیت کیوں نہیں؟ اللہ اکبر۔ اگر ملت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ مرنا چاہتے ہو، اپنی نمازوں کو اچھا کر لو۔ صحیح بخاری کے اندر
उज़ैफा इब्ने जवान कहते हैं, एक शख्स इसी तरह पढ़ रहा था नमाज, ना उसे रुकू का होश ना क़याम का होश, उसे अपनी नमाज का ही होश नहीं था। उज़ैफा बिन जमान रजी अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तू इसी तरह नमाज पढ़ता रहा और तुझे मौत आ गई। सुनो उज़ैफा इब्ने जमान क्या कहते हैं रजी अल्लाह ताला, कहते हैं कि तू अगर इसी हाल में मर गया तो तू मोहम्मद के तरीके पर नहीं मरेगा, तू किसी और के तरीके पर फिर नमाजें पढ़ रहा है। अल्लाह के लिए अपनी नमाजों को अच्छा करो, प्यारा करो, जो मेरे रब को पसंद आ जाएं। सैयद अबू कतादा रजी अल्लाह तआला बयान करते हैं, मुस्नद अहमद के अंदर यह हदीस आती है, क्या कहते हैं, कहते हैं कि चोरी के एतबार से सबसे बुरा चोर जो है वो नमाज में चोरी करने वाला। ओ मेरे भाई नमाजियो, कहीं चोर ना बन जाना। सबसे बुरा चोर वो है जो नमाज में चोरी करता है। अल्लाह हू अकबर। और अफसोस दर अफसोस कि जब कहा जाए सुन्नत नमाज पढ़ लो, तरीका सुन्नत, सुन्नत के अलावा कोई अल्लाह को तरीका कबूल नहीं है। कायनात के हबीब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सल्लू कमा रायतुमुनी उसल्ली, नमाज उस तरह पढ़ो जिस तरह तुमने मुझे पढ़ते देखा। हदीस आपने सुनी हुई है, लेकिन सुन लो मैं इसका दूसरा पहलू भी बयान कर दूं। एक तो है ना नमाज का तरीका कि इंशाअल्लाह शुरू करनी है रफैया दैन से, हमने हाथ उठा के सीने पे हाथ बांध लेने हैं। सही बुखारी मुस्नद अहमद के अंदर, सही इब्ने खुज़ैमा के अंदर, सुनन नसाई के अंदर, अबू दाऊद के अंदर, इब्ने माजा के अंदर पूरी नमाज नबवी मौजूद है। अल्लाह की कसम, अल्लाह अकबर, सीने पे हाथ बांधेगा, अल्लाह के सामने खड़ा हो जाएगा, रुकू करेगा, रुकू भी बराबर करेगा जैसे मेरे नबी ने करके दिखाया, फिर समी अल्लाह लिमन हमदा, फिर सजदा करेगा। तशहुद अव्वल में बैठने का तरीका, तशहुद सानी में बैठने का तरीका, सलाम फेरने का तरीका, मेरे नबी ने अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं कोई ऐसा अमल नहीं नमाज का जो ना बताया हो। उम्मतियों, आज मोहम्मद के तरीके को छोड़ के गैरों का तरीका क्यों? सवाल तुमसे है, फैसला तुम का। लेकिन इस हदीस का दूसरा पहलू भी मैं आपसे पूछ लेता हूं। सल्लू कमा रायतुमुनी उसल्ली, नमाज उस तरह पढ़ो जिस तरह तुमने मुझे पढ़ते यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ते देखा। जैसी नमाजें हम पढ़ते हैं, चाहे हम रफैया दैन वाले भी हैं, क्या मेरे नबी की नमाजें ऐसी थी, इस तरह के खुशू वाली थी? अल्लाह की कसम, पूरी बात समझ जाओ, अगर तरीका मेरे मोहम्मद का होगा तो खुशू भी मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा होगा। यह नहीं कि तरीका सुन्नत और उसमें खुशू है ही नहीं, खाली अल्लाह के डर के बगैर, अल्लाह के खौफ के बगैर। अल्लाह अकबर। कायनात के हबीब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे, सही बुखारी के अंदर एक शख्स आया, नमाज पढ़ी और यकीनन सुन्नत के मुताबिक पढ़ी होगी, यहां भी समझ लो हदीस आपने सुनी होगी, नमाज पढ़ी, सलाम फेरा, कायनात के हबीब ने फरमाया तेरी नमाज नहीं हुई, दोबारा पढ़। वो फिर पढ़ के आया, आपने फरमाया तेरी नमाज नहीं हुई। तीसरी बार पढ़ के आया, आपने फरमाया तेरी नमाज नहीं हुई। यकीनन उस सहाबी ने मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक तो पढ़ी थी, मसनून तो पढ़ी थी, लेकिन खुशू खुजू से खाली थी। मेरे नबी ने फरमाया तेरी नमाज हुई नहीं। अर्ज की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे तो ऐसी आती है, अब आप समझा दें, सिखा दें। फिर कायनात के हबीब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस तरह अल्लाह अकबर कह के शुरू कर, ये पढ़, इत्मीनान के साथ रुकू कर, इत्मीनान के साथ सजदा कर, और इस तरह आपने सिखाया, उसने पढ़ के दिखाई, आपने फरमाया हाँ अब तेरी नमाज हुई।
صرف طریقہ بھی نہیں، اس کے اندر خوش و خضوع بھی میرے نبی نے جیسا سکھایا ہے ویسا ہی ہے۔ ایک حدیث سن لو، اگر ایسی نماز نہیں پڑھو گے تو نمازیں پڑھتے جاؤ گے تمہارے منہ پہ مار دی جائیں گی۔ سن لو حدیث، سیدنا انس بیان کرتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، الترغیب و ترہیب کے اندر آتی ہے، طبرانی امام طبرانی بھی اس کو لائے، سن لو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے نماز پڑھی، اور کیسی پڑھی، پہلے نمبر پہ اس کا وقت بھی نہیں تھا، نمبر دو اس نے وضو اچھا نہیں کیا، نمبر تین اس کا دل بھی حاضر نہیں تھا، دماغ بھی حاضر نہیں تھا، نمبر چار اس کا رکوع اور سجدہ بھی کسی قابل نہیں تھا۔ ایسی نماز پڑھنے والے کے بارے میں فرمایا یہ شخص جب نماز پڑھ لیتا ہے اس کی نماز کالی سیاہ ہو جاتی ہے، نور و برکت سے خالی ہو جاتی، پھر اس کے سر سے اوپر جاتی ہے۔ فرمایا جتنی اللہ چاہتا ہے اتنی اوپر جاتی ہے، اور اوپر جا کے یہ نماز پتہ ہی کیا کہتی ہے، سن لو، اگر خشوع خضوع سے خالی نمازیں پڑھو گے تو یہ نماز اوپر کھڑے ہو کے کہتی ہے کہ جیسے تو نے مجھے برباد کیا ہے اللہ تجھے بھی برباد کرے، جیسے تو نے مجھے برباد کیا اللہ تجھے بھی برباد کرے۔ یہ نماز اوپر جانے کی کوشش کرتی ہے، اللہ کے فرشتے گندے کپڑوں اور لوتھڑوں کے اندر لپیٹ کے اس نماز کو اس نمازی کے منہ پہ مارتے ہیں۔ اب یہ آپ کی مرضی، اللہ کی قسم یہ خطبے اصلاح کے لیے ہوتے ہیں، اپنی اصلاح کے لیے، اپنی ایمان اپنی عبادات کو درست کرنے کے لیے ہوتے ہیں۔ اگر آپ صرف تقریر سننے آتے ہیں اللہ کی قسم نہ مجھے فائدہ نہ آپ کو فائدہ ہے، ہم نے جمعہ سننا ہے لیکن اپنی زندگیوں کو انشاءاللہ بدلنا ہے۔ اللہ اکبر، یہ نماز سر سے اوپر جا کے ختم ہو جاتی ہے، اور کائنات کے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیسی نمازیں تھیں یار، کیسی خشوع خضوع سے بھری ہوئی نمازیں۔ صحیح بخاری شریف، سیدنا مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم قیام کرتے اور اکثر کرتے، اتنا لمبا قیام ہوتا میرے نبی کا کہ آپ کی پنڈلیاں سوج جاتی، ورم پڑ جاتا، اللہ میرے پاؤں میں ورم پڑتا ہے لیکن دنیا کے لیے پوری زندگی گزار لیتے ہیں، کبھی رب کے سامنے اتنا قیام ہی نہیں کیا کہ ہمارے پاؤں تو کیا ہمارے جسم پہ تھکاوٹ ہی ہو جائے۔ کائنات کے حبیب کی نماز دیکھو، کر لیا اللہ کی قسم، ہم نے رفعیہ دین بھی کر لیا، ہم نے رکوع سجدے میں جا کے اچھے طریقے سے کر لیا، لیکن اگر اس میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم والا خشوع خضوع نہیں ہے یہ نمازیں اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہوں گی۔ یاد رکھو، مغیرہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی گئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ایسا کیوں کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں آپ، اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے، آپ پھر بھی اتنی دیر اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کائنات کے حبیب نے فرمایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، افلا اکون عبدا شکورا، اور لوگو تم یہ نہیں چاہتے کہ یہ محمد اللہ کا بندہ اس کا شکر گزار بندہ بن جائے۔ نماز بہترین شکر ہے، اور نماز بھی اگر خشوع خضوع والی ہو تو یہ تو انتہا درجے کا اللہ کا شکر ادا کرنے کا طریقہ ہے۔ سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ عشاء کے بعد تھوڑی دیر سوئے، پھر کھڑے ہوئے اور پھر قیام میں کھڑے ہو گئے، ایک آیت پڑھتے رہے، رکوع کر لیتے، سجدہ کر لیتے، پھر کھڑے ہو کے وہی آیت پڑھتے رہتے، ایک آیت پڑھتے رہے ساری رات اپنے رب کے سامنے قیام کر کے ساری رات۔ جب صبح صادق نماز کا ٹائم ہوا اس وقت تک ایک آیت پڑھتے پڑھتے پوری رات گزار دی۔
اسی آیت کو دہراتے رہتے، اسی آیت کو رکوع کر لیتے، سجدہ کر لیتے، پھر اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاتے، پھر کھڑے ہو جاتے۔ کیا آیت تھی؟ ان تعذبہم فانہم عباد، اللہ اگر تو ان کو عذاب دے تو یہ تیرے بندے ہیں، وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، لیکن اگر اللہ تو ان بندوں کو بخش دے نا، معاف کر دے، تو عزیز ہے، غالب ہے، حکیم ہے، حکمتوں والا ہے، اے اللہ یہ تیرے بندے ہیں، اگر تو عذاب دے تو رب ہے، تو اس سے کوئی پوچھ نہیں سکتا، اور اگر تو معاف کر دے تو عزیز الحکیم ہے۔ ایک آیت پڑھتے پڑھتے کیا بار بار اللہ کے سامنے التجا کرتے رہے، روتے رہے، ساری رات اللہ کے سامنے قیام میں گزارتے۔ یہ کس کے لیے رو رہے تھے؟ کس کے لیے کائنات کے حبیب رو رہے ہیں؟ میرے نبی کی انگلی کے اشارے سے جنت کے دروازے کھلنے، میرے نبی سے پہلے کوئی جنت میں جا نہیں سکتا۔ اور لوگو، یہ نبی کس کے لیے ساری رات قیام کر رہے ہیں؟ اس امت کے لیے جو صبح اٹھ کے نماز پڑھنے کو تیار نہیں، اس امت کے لیے جو نبی کی سنت کو پاؤں تلے رون دیتے ہیں، گٹروں نالیوں میں بہا دیتے ہیں، اس امت کی بیٹیوں کے لیے جو بے پردہ ہو کے بازاروں میں پھرتی ہے، اس امت کے بیٹوں اور بیٹیوں کے لیے کہ جن کو یورپ کا لائف سٹائل بڑا اچھا لگتا ہے اور محمد کریم کے سٹائل کو کہتے ہیں یہ تو پرانی بات ہو گئی، اللہ کے لیے اس محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دعاؤں کی لاج رکھ لو۔ اللہ اکبر، کائنات کے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خشوع خضوع سے بھری ہوئی نماز، اللہ اکبر۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے صحیح بخاری کتاب الاذان کے اندر، کہتے ہیں جب یہ نماز پڑھاتے تھے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ اکبر، قرآن پڑھتے رونے لگ جاتے، اور اس قدر روتے، اس قدر کہ پیچھے والے نمازیوں کو آواز آنا بند ہو جاتی، سوائے اس کے کہ آپ کی سسکیوں کی آواز آ رہی تھی۔ آپ رو رہے ہیں اللہ کے ڈر کی وجہ سے، اللہ کے خوف کی وجہ سے کہ میں کس ذات کے سامنے قیام کر رہا ہوں، کس ذات کے سامنے؟ اللہ اکبر۔ سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں حلیۃ الاولیاء کے اندر آتا ہے کہ جب یہ قیام کرتے اس طرح ہو جاتے جیسے کوئی پتھر کا ستون یا لکڑی کا درخت ہوتا ہے جس کے اوپر اگر چڑیا بھی بیٹھ جاتی تھی تو اس کو پتہ نہیں چلتا تھا کہ یہ انسان ہے یا درخت۔ اللہ کے لیے ایسی نمازیں پڑھو ایسی، پھر مقام ملتے ہیں جنت والے اور جنت الفردوس والے۔ اللہ اکبر۔ تابعی گزرے ہیں سعید ابن المسیب رحمہ اللہ، یہاں تو آ رہا ہوتا ہے آخری رکعت میں بھاگتے ہوئے ملتا ہے، پھر کہتا ہے کہ میری پوری نہیں پڑتی۔ سعید بن المسیب رحمہ اللہ 30 سال، اللہ اکبر، تھوڑا سا عرصہ نہیں ہے میرے بھائی، 40 دن کی بات نہیں ہو رہی، 30 سال وہ کہتے ہیں کوئی ایک نماز میری ایسی نہیں تھی، ایک نماز، غور سے سنو، 30 سال میں نے نمازیں پڑھی اور 30 سال میں کوئی ایک نماز ایسی نہیں تھی کہ اس کی اذان ہوئی ہو اور میں مسجد میں نہ ہوں۔ اٹھاؤ حلیۃ الاولیاء، یہ تابعی تھے، اللہ اکبر، جن کے بارے میں کائنات کے حبیب نے فرمایا تھا یہ خیر القرون ہیں، ان کے بعد پھر فتنے جاری ہو جائیں گے۔ 30 سال کہتے ہیں کوئی ایک نماز ایسی نہیں تھی کہ جب اذان ہوئی اور سید اللہ کے گھر میں نہ کھڑا، اور یہاں کئی سال گزر جاتے ہیں ہم تکبیر اولا کی ہم پرواہ ہی نہیں کرتے۔ اللہ اکبر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حدیث مبارکہ سنیے، کیا فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، مسند احمد کے اندر یہ حدیث آتی ہے، فرمایا کہ میری امت میں قیامت سے پہلے سب سے پہلے جس چیز کا علم اٹھا لیا جائے گا
وہ ہوگا خشوع اور خضوع، یہ میری امت کے نمازیوں میں سے ختم ہو جائے گا۔ فرمایا جب تم مسجد میں جاؤ گے تمہیں کوئی ایک بندہ بھی ایسا نہیں ملے گا جو اللہ کے سامنے خشوع خضوع کے ساتھ عبادت کر رہا اور نظر گھما کے دیکھ لے ہم اپنی مساجد میں۔ آج میرے نبی کی بات سچ ثابت ہو گئی کہ نہیں ہوئی؟ ملتا ہی کوئی نہیں ہے، اللہ کی قسم کوئی نظر ہی نہیں آتا کہ اس طرح پڑھ لے جس طرح میرے نبی نے پڑھ کے دکھائی۔ اللہ اکبر۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا پڑھا کرتے تھے، ابو داؤد سنن نسائی کے اندر یہ دعا آتی ہے، اللہم انی اعوذ بک من قلب لا یخشع، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں ایسے دل سے، ایسے دل سے کہ جس کے اندر خشوع خضوع نہ ہو۔ اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں، یعنی مجھے اللہ ایسا دل نہ دے کہ جس میں تیرا ڈر نہ ہو، خشوع خضوع نہ ہو۔ اللہ اکبر۔ خشوع خضوع کیسے آئے گا؟ سنیے، اب اس کا حال بھی سن لیجئے۔ سب سے پہلے اپنے اندر اخلاص پیدا کیجیے۔ اگر آپ کے اندر اخلاص نہیں ہے، دکھاوا ہے، آپ کے اندر خشوع خضوع نہیں آئے گا، آپ اللہ کے سامنے رو ہی نہیں سکتے، رونا آئے گا ہی نہیں۔ کائنات کے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صلی یرائی فقد اشرک، جس نے دکھاوے کی نماز پڑھی اس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا۔ اخلاص ضروری ہے کہ میری نماز کس کے لیے ہے، پھر دیکھنا مزہ آئے گا، پھر اس کی لذت آپ پاؤ گے۔ اگر اخلاص نہیں ہے تو کبھی خشوع خضوع تمہاری نمازوں میں آ نہیں سکتا۔ اور جب یہ ہوگا کہ اللہ، سبحان اللہ، لگا لو اللہ سے دوستی یاری، لگا لو، اب وقت ہے، جب تم لگانا چاہو گے اس وقت وقت نہیں ہوگا، پھر ملک الموت سر پہ کھڑا ہوگا، منکر نکیر سوال پوچھ رہے ہوں گے، پھر وقت نہیں ہوگا، آج وقت ہے اپنے رب سے یاری لگا لو۔ پہلا کام اخلاص، اور دوسرا کام انکساری۔ انکساری کسے کہتے ہیں؟ عاجزی اور درخواست گزاری، یوں سمجھ لیں، درخواست گزاری۔ دیکھیں، ہم کسی بڑے آفیسر کے پاس جاتے ہیں، ایک اپلیکیشن لکھتے ہیں اور بڑے ادب کے ساتھ اس کے جا کے ٹیبل کے اوپر رکھتے ہیں کہ سر یہ کام ہے میرا، اگر چاہتے ہو تمہاری آنکھیں نم ہوں، دل نرم ہو، تو پھر درخواست گزار بن کے اپنے رب کے سامنے قیام کر لو، دیکھو پھر رب تمہارے دلوں کو کیسے نرم کرتا ہے۔ کہ آج میں نماز پڑھنے جو آیا ہوں نا، یہ میری زندگی کی آخری نماز ہے، اللہ تیری بارگاہ میں توبہ کی درخواست لایا ہوں، میرے رب قبول کر دے، انشاءاللہ دل تمہارا نرم ہوگا، آنکھیں انشاءاللہ برسنے لگ جائیں گی۔ اور اس کے بعد یکسوئی، تبتل، کھڑا نماز میں ہوتا ہے، سوچ دکان پہ کسٹمر پہ چل رہی ہوتی، کھڑا دکان پہ ہوتا ہے، کار یہ پرچیزنگ ہول سیل مارکیٹوں میں رہا ہوتا ہے، کھڑا یہ دکان پہ ہوتا ہے۔ اور میری ماں اور بہن بھی سیم ایسے ہی ہوتے ہیں، اسے بھی گھر کے کپڑوں، سلائی کڑھائی کے کام کی طرف خیالات ہوتے ہیں۔ او میرے بھائی، یہ کوئی یکسوئی نہیں ہے، پھر کہاں سے رونا آئے؟ دماغ تو حاضر ہی نہیں، زبان کچھ کہہ رہی ہے، دل کہیں پہ اور دماغ کہیں پہ۔ یہ ہذیان کی مرض ہے، یاد رکھو، یہ کوئی عبادت نہیں کر رہے آپ، یہ عادت پوری کر رہے ہیں، نماز کا پتہ ہی نہیں۔ یکسوئی کیا ہے؟ جب مسجد میں آؤ تو اپنے سارے خیالات، وہم و گمان، جو کچھ ہے، مسجد سے باہر رکھ کے آ جاؤ کہ اللہ اب یکسوئی صرف تیرے لیے، تیرے گھر میں آیا ہوں، اللہ میرے دل کو نرم کر دے۔ اور اس سے اگلا کام ذکر، اقیم الصلاۃ لذکری، نماز قائم کرو میرے ذکر کے لیے، میری یاد کے لیے۔ اس کا بہترین طریقہ ہے نماز، جو ہے وہ ترجمے کے ساتھ آنی چاہیے، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ میں کامن دعا پڑھ دیتا ہوں، سبحانک اللہم وبحمدک،
پاک ہے اللہ تو اپنی تعریفوں کے ساتھ. یار جب ایسے جملے آئیں گے تو یہ دل دماغ کہیں بھاگے گا. پاک ہے اللہ تو اپنی حمد کے ساتھ. وتبارک اسمک, تیرا نام بڑا بابرکت ہے. یہ کہیں نہیں جائے گا اللہ کی قسم, نہ تمہارا دل نہ تمہارا دماغ کہیں جائے گا. وتبارک اسمک, اللہ تیرا نام ہی بڑا بابرکت ہے. سبحان اللہ. وتعالی جدک, اے اللہ تیری شان ہی بڑی بلند ہے. اللہ ولا الہ غیرک, اللہ تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق. اور جب تم یہ کلمات پڑھو گے تمہیں معلوم ہوگا کہ میں کسی خاص شخصیت کا بندہ ہوں, کسی طاقتور شخصیت کا بندہ ہوں, کسی شہنشاہوں کے شہنشاہ کا بندہ ہوں, کسی قوت والے رب کا بندہ ہوں, کہ جس کے بارے میں کہہ رہا ہوں اللہ تیری شان بڑی بلند, تیرا نام بڑا بابرکت, تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. اور پھر کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین. سبحان, تمام تعریفیں حمد و ثنا اللہ تیرے لیے. اور ساری کائنات کا پالنے والا کون ہے؟ پھر یہ دکانیں نکل جائیں گی دلوں سے, پالنے والا وہی ہے. اللہ اکبر. الرحمن الرحیم, جو بڑا مہربان نہایت رحم, ایسا مہربان ہے, ایسا رحم کرنے والا ہے. دیکھ لو کافر ظلم بھی کر رہے ہیں اللہ کے ساتھ, شرک بھی کر رہے ہیں, پھر بھی ان کو روزی دے دیتا. مالک یوم الدین, یہ ایک جملہ اگر تمہارے سینے میں بیٹھ جائے اللہ کی قسم ساری کائنات کا شرک تمہارے پورے جسم سے نکل کے زمین میں دھنس جائے. مالک یوم الدین, مالک, مالک, قیامت کے دن کا مالک کون ہے؟ کہاں گئے جن کی پوجا کرتے تھے, عبادتیں ساری زندگی کرتے رہے, میرے مالک نے تو یہاں کہہ دیا مالک یوم الدین. کون ہے؟ اللہ میں ہوں اور کوئی نہیں ہے, کسی کو کوئی اختیار نہیں ہے. مالک یوم الدین, فیصلے کے دن کا, عدل کے دن کا, انصاف کے دن کا, قیامت کے دن کا مالک میں ہوں. ارے جب اس ترجمے کے ساتھ پڑھو گے پھر یہ دل, یہ دماغ, پھر تمہارے اندر کپ کپی تاری ہوگی کہ میں کس ذات کے سامنے کھڑا ہوں. مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, کس قدر عاجزی ہے. اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے, کیسی انکساری آئے گی. یہ اپنے آپ کو اب جھکا رہے, تو اللہ, تو رحمان و رحیم, رب العالمین, مالک یوم الدین, اللہ تیری عبادت کرتے ہیں, تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, اللہ سیدھا راہ دکھا. سیدھی راہ کون سی ہے؟ جو اللہ اور اس کے رسول والی راہ ہے, کتاب و سنت والی راہ. شرک و بدعت والی راہ کبھی سیدھی ہو سکتی؟ صراط الذین انعمت علیہم, اور راہ اللہ ہمیں ان لوگوں کی دکھا جن پر تیرا انعام ہوا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, ان لوگوں کی راہ پہ نہ چلانا اللہ جن پر تیرا عذاب آیا, جو گمراہ ہو گئے, اللہ ان کی راہ سے ہمیں بچا لے. اور جب اس طرح پڑھو گے تو پھر دل کے اندر انشاءاللہ نرمی آئے گی. وقت میرا ختم ہو رہا ہے, ورنہ پوری نماز کا ترجمہ آپ کے سامنے رکھوں. اللہ کی قسم ایک ایک لفظ کے اندر اللہ نے انسان کو اپنے ساتھ جوڑا ہے, مخلوق کو دور کیا ہے. میرا بندہ ہے, میرے ساتھ جوڑ. میرا بندہ ہے, میری عبادت کر. میرا بندہ ہے, میرے سامنے سجدے کر. یہ ساری خشوع خضوع میرے رب نے نماز میں سکھا دیا ہے. بس میں انشاءاللہ اتنا ہی کہہ دیتا ہوں, باقی
اپنا حافظ ثناء اللہ صاحب بیٹھے ہیں، حافظ زبیر صاحب بیٹھے ہیں، آپ آئیں، ترجمہ پڑھیں، سیکھیں، ان لوگوں سے سمجھیں، اللہ کی سامنے نماز کا طریقہ سیکھیں، اس کا ترجمہ سیکھیں، انشاءاللہ مزہ آئے گا. اس کے بعد نماز پہ فہم، تدبر، غور کیا کرو. سجدہ کر رہا ہوں، رکوع کر رہا ہوں، کس ذات کے سامنے کر رہا ہوں. اور استطاعت بھی ضروری ہے، خشوع خضوع کے لیے استطاعت ضروری ہے. استطاعت کسے کہتے ہیں؟ اتنا لمبا بھی قیام نہ کیا جائے کہ نمازی کہے آج کے بعد نہیں آؤں گا. یا اکیلے کر رہے ہیں تو اتنا لمبا قیام نہ کریں کہ بس ایک دن پڑھیں کہ اچھا یار بس بہت ہو گئی. جتنی طاقت ہے خوشی خوشی جو پڑھ سکتے ہو، اس سے خشوع خضوع انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کی نمازوں کو ایسا بنا دے جیسی نمازیں میرے نبی کی تھی. اللہ ہماری نمازوں کو خشوع خضوع سے بھر دے. اللہ ہماری نمازوں کو ایسا بنا دے کہ تو قبول کر لے. اے اللہ ہم سب کو باعمل مسلمان بنا دے. وآخر دعوانا الحمد.